अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए इस कहानी 100 साल बाद की छठी किस्त लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कहानी पसंद आ रही होगी। तो आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए कहानी की तरफ चलते हैं। इसने अपनी पसलियां टूटती हुई महसूस की। कमाल का दम घुटने लगा। इसने बोलने की कोशिश की मगर नाकाम रहा। चंद पल बाद वो लाश बनकर मोलसक के हाथों झूल गया। कमाल को छोड़कर इसने नूरी की तरफ देखा था। अंधेरे में इसकी सुर्ख चमकती आंखों में सनसनी सी दौड़ गई। वो सहमकर पीछे हटी ही थी। नूरी को लगा शायद ये अब उसको कोई नुकसान पहुंचाएगा। पहली बारी से मोलसक से थोड़ा सा खौफ महसूस हुआ। मोलसक कुछ देर नूरी को घूरता रहा, फिर उसने मुंह से सांप जैसी फुनकार नुमा लंबी सांस खारिज की, जैसे कोई इंसान थकने के बाद खुद को रिलैक्स कर रहा हो। शायद मोलसक अपने अंदर उबलते गुस्से के लावे को ठंडा करने की कोशिश कर रहा था। नूरी को कुछ देर घूरने के बाद वो अचानक मुड़ा और अपने रास्ते की तरफ चल दिया। नूरी ने बस एक पल सोचा, फिर वो भी उसके पीछे पीछे चल पड़ी। इसे वीराने में अकेला रहने के ख्याल से खौफ महसूस हुआ। मोलसक अपने पीछे कदमों की आवाज सुनकर रुका और एक लंबा सांस खींचकर वापस घूमा। इसकी जलती आंखों ने नूरी को भी रोकने पर मजबूर कर दिया। वो नूरी को घूरता रहा मगर मुंह से कुछ नहीं बोला। मुझे भी साथ ले जाओ, मुझे यहाँ डर लगता है, नूरी ने सहमे से अंदाज में चारों तरफ देखते हुए कहा। मोलसक कुछ नहीं बोला। आपको अल्लाह साईं का वास्ता, मुझे अपने साथ ले जाओ, मुझे किसी गोट तक पहुंचा दो, मैं अपने घर चली जाऊंगी, नूरी ने इल्तिजा की। जाओ। मोलसक के मुंह से फकत एक लफ्ज निकला और वो वापस पलटकर चल पड़ा। नूरी कुछ फासले से उसके पीछे पीछे चल पड़ी। मोलसक अपनी फितरत से मजबूर दो शाखा जुबान बार बार अपने होंठों पर फेर रहा था। अंधेरे में नूरी को इसकी दो शाखा जुबान नजर नहीं आई थी, वरना एक सपेरे की बेटी होने के नाते और बचपन से ही सांपों से खेलने वाली ये मासूम सी लड़की इतना तो समझ ही जाती कि मोलसक नामी ये अजीब नौजवान इंसान या जिन तो नहीं, फिर सांप जरूर है। मोलसक चला जा रहा था। नूरी कुछ फासले से इसके पीछे पीछे चल रही थी। चलते चलते वो कमाल की गाड़ी तक पहुंच गए। मोलसक गाड़ी को बिना देखे आगे बढ़ गया। इसका रुख कब्रिस्तान की तरफ था, जो यहाँ से कुछ ही दूर रह गया था। नूरी ने एक नजर गाड़ी पर डाली और मोलसक के पीछे अपने कदम तेज कर दिए। मोलसक ने दोबारा मुड़कर पीछे नहीं देखा था, अलबत्ता इसने अपनी रफ्तार तेज कर दी थी, क्योंकि सुबह होने में अब कुछ ही वक्त रह गया था और ये जल्द अज जल्द अपने मस्कन तक पहुंचना चाहता था। कब्रिस्तान करीब आ गया था। कम होते अंधेरे में कब्रिस्तान के आसार देखकर नूरी के कदम खुद ब खुद रुक गए, जबकि मोलसक तो मुसलसल आगे ही बढ़ता जा रहा था। कब्रिस्तान के हदूद के करीब पहुंचकर मोलसक रुक गया। इसने मुड़कर एक नजर पीछे देखा और मुस्कुराकर कब्रिस्तान में दाखिल हो गया। नूरी अंधेरे में इसकी पुरस्रार मुस्कुराहट नहीं देख पाई थी। वो कुछ दूर खड़ी आंखों में हैरत, बेयकीनी और खौफ के मिले जुले तासुरात लिए मोलसक को कब्रिस्तान में दाखिल होता देख रही थी। इसमें मजीद आगे जाने की हिम्मत ही न थी। मीलों पर फैला मकली का कदीम तरीन कब्रिस्तान इस वक्त किसी और ही मखलूक का इलाका लग रहा था। ये इंसान नहीं हो सकता, नूरी के जहन में ख्याल आया। दुनिया के कदीम तरीन कब्रिस्तान के करीब खड़े होकर किसी गैर इंसानी मखलूक का तस्वुर नूरी जैसी मासूम सी लड़की को लर्जा देने के लिए काफी था। वो पलटी और जितनी तेज मुमकिन हो सकता था चलकर गाड़ी तक आ गई। पहले इसने सोचा कि बाकी बच जाने वाली रात वो इस गाड़ी में बैठकर गुजार ले, मगर दूसरे लम्हे जहन में आने वाले ख्याल ने इसे वहां से दूर चले जाने पर मजबूर कर दिया। इसे ख्याल आया कि हो सकता है कोई गाड़ी देखकर यहाँ आ जाए तो इसे बहुत से सवालों के जवाब देने पड़ जाएंगे, जिसमें एक ये भी होगा कि कमाल और इसके साथियों के साथ क्या हुआ था। वो अब मजीद किसी मुश्किल में नहीं पड़ना चाहती थी। इसने चलने को तरजीह दी और आम रास्ते से हटकर एक तरफ आहिस्ता आहिस्ता चल पड़ी। वो लोग इसे जिस सिमत से लाए थे ये उसी सिमत वापस जा रही थी। इसे बिल्कुल भी इल्म नहीं था कि ये इस वक्त कहाँ है और ये रास्ता इसे कहाँ ले जाएगा। दिल ही दिल में अल्लाह को याद करते वो चली जा रही थी। हवा की जरा सी सरसराहट पर भी वो चौंक कर इधर उधर देखने लग जाती। सुबह होने के बाद इसे दूर किसी गोट के आसार नजर आने लगे। ना जाने कितनी देर से वो मुसलसल चल रही थी, अगरचे इसमें मजीद हिम्मत नहीं थी।
مگر گوٹ کے آثار دیکھ کر اسے اپنے قدم تیز کر دیے۔ وہ گرتی پڑتی چلتی رہی۔ راستے میں کچھ لوگوں نے اسے حیرانی سے دیکھا مگر کسی نے کوئی سوال نہیں کیا۔ گوٹ میں داخل ہوتے ہی اس کی ہمت جواب دے گئی۔ اس نے سب سے پہلے نظر آنے والے کچے گھر کے ٹوٹے سے دروازے پر دستک دی اور وہیں زمین پر گرنے کے انداز میں بیٹھتی چلی گئی۔ کچھ دیر تک کوئی نہیں آیا۔ نوری نے مزید انتظار کیے بغیر دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گئی۔ گھر کے اندر چھائی خاموشی سے لگ رہا تھا شاید یہ گھر مکینوں سے خالی ہے۔ تو کوئی ہے؟ سوکھے لبوں سے لفظ بمشکل ہی ادا ہوئے۔ وہ اندر بنے اکلوتے کچے کمرے کی طرف چلی گئی۔ صحن کے ایک طرف آگ جلانے کی جگہ تھی اور ایک جگہ کچا کمرہ تھا۔ اس کے علاوہ اس گھر میں کچھ نہ تھا۔ کمرے کے قریب پہنچ کر اس نے اندر جھانکا۔ جھلنگا سی چارپائی پر کوئی نحیف سا وجود لیٹا ہوا تھا۔ وہ بے دھڑک اندر داخل ہو گئی۔ چارپائی پر لیٹے وجود نے کسی کی آہٹ پا کر بمشکل نظر گھما کر دیکھا۔ کون ہے؟ آنکھوں میں حیرت لیے کمزور سی آواز میں پوچھا گیا۔ اما مسافر ہوں، نوری نے اس کے قریب ہو کر کہا۔ نحیف وجود میں شاید مزید بولنے کی طاقت ہی نہ تھی۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے نوری کو بیٹھنے کے لیے کہا۔ نوری قریب پڑی دوسری چارپائی پر ٹک گئی۔ اس وقت صحن میں کسی کے قدموں کی آواز آئی جو اس کمرے تک آ کر رک گئی۔ نوری نے گردن موڑ کر دیکھا، ایک بوڑھا سا آدمی سر پر رکھے پانی کے برتن کو اتار کر نیچے رکھ رہا تھا۔ نوری نے آگے بڑھ کر اس کی مدد کی اور وہ اس کے ہاتھ سے پانی کا برتن لے کر کمرے کے اندر رکھ دیا۔ دھی کون ہے تو؟ بوڑھے نے دھیمی سی آواز کے ساتھ قدرے حیرت سے پوچھا۔ بابا صحیح مسافر ہوں، نوری نے اس کو بھی وہی جواب دیا جو یہ بوڑھی عورت کو دے چکی تھی۔ پانی دیکھ کر نوری کو پیاس بھڑک اٹھی۔ اس نے بنا پوچھے پانی کا پیالہ بھرا اور منہ سے لگا کر گھٹا گھٹ پی گئی۔ پانی اندر جاتے ہی نوری کے حواس لوٹ آئے اور وہ ایک دم تر و تازہ سی نظر آنے لگی۔ دی بیٹھو، ادھر میں تیرے لیے کچھ کھانے کا انتظام کرتا ہوں، بوڑھے نے نوری سے کہا۔ بابا صحیح مجھے بتائیں آٹا پانی کدھر ہے، میں روٹی پکا دیتی ہوں۔ بوڑھے کی بات سن کر نوری چارپائی سے کھڑی ہو گئی۔ اسے مناسب نہیں لگتا تھا کہ اس کی باپ کی عمر کا شخص اس کے لیے کوئی تکلیف اٹھائے۔ بوڑھے نے اسے آٹا دے دیا۔ نوری نے روٹیاں پکائیں۔ کھانے کے لیے سالن کے نام پر فقط آم کا روکھا سوکھا اچار تھا مگر نوری کو اس وقت وہ بھی بے حد لذیذ لگ رہا تھا۔ پیٹ بھرتے ہی نوری کی آنکھوں میں نیند اترنے لگی۔ اس نے بوڑھے سے اجازت لی اور چارپائی پر لیٹ گئی۔ رات بھر جاگنے اور سفر کرنے سے جسم کا پور دکھ رہا تھا۔ چارپائی پر کمر لگتے ہی نوری فوراً ہی نیند میں ڈوب گئی۔ اسے بوڑھے نے بمشکل جگایا تھا۔ نوری آنکھیں ملتے اٹھی اور ذرا سا پانی لے کر اس نے منہ پر چھینٹے مارنے باہر نظر پڑی تو حیرت زدہ رہ گئی۔ باہر شام نے اپنے پر پھیلا رکھے تھے۔ تو کیا وہ سارا دن سوتی رہی؟ نوری نے خود سے کہا۔ رات کا کھانا کھا کر اس نے بوڑھے کو سب سچ سچ بتا دیا، البتہ یہ نہیں بتایا کہ اس کو بچانے والا نوجوان اسے عجیب لگا تھا اور وہ اس وقت قبرستان میں گیا تھا۔ اس کی بجائے اس نے یہ کہا کہ پتہ نہیں کون تھا وہ جو اس کی عزت بچا کر نہ جانے کہاں گم ہو گیا۔ دھی رانی اللہ سائیں چاہے تو چڑیوں سے باز مروا دیتا ہے، بوڑھے نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے عقیدت سے کہا۔ کیا پتا وہ یہیں کسی گوٹ کا رہنے والا میرے جیسا کوئی غریب ہاری کا پتر ہی ہو جس کو اللہ نے تیری عزت بچانے کے لیے بھیج دیا۔ بوڑھے کی بات سن کر نوری نے تشکر آمیز نظروں سے آسمان کی طرف دیکھا۔ بابا صحیح یہ اللہ داد کون ہے؟ نوری نے بوڑھے سے پوچھا تو اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ تو اللہ داد کو کیسے جانتی ہے؟ بوڑھے کی آنکھوں میں حیرت کا سمندر موجزن تھا۔ بابا صحیح مرنے والا کمال نام کا وہ لڑکا اللہ داد کا ہی تو پتر تھا۔ نوری کے جواب پر بوڑھا آنکھیں پھاڑے نوری کو تکنے لگا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو دھی؟ بوڑھے کی آواز میں واضح لرزش تھی۔ پھر وہ اچانک اٹھا۔ نوری بت بنے بوڑھے کو دیکھ رہی تھی۔ واہ اللہ سائیں، واہ تیرے رنگ، تو نے میرے بچے کا انتقام لے لیا۔ اس کے بعد وہ بھاگ کر کمرے میں گیا۔ شاید یہ بات وہ اپنی بیوی کو بتانے گیا۔ کچھ دیر بعد وہ آیا تو اس کے چہرے پر خوشی کی چمک تھی۔ اس نے آتے ہی نوری کے سر پر ہاتھ رکھا اور محبت سے بولا، دھی رانی تو بڑے نصیب والی ہے، آج 15 سال بعد اس گھر میں خوشی کی کوئی خبر آئی ہے۔ تو نے یہ خبر سنا کر ہمارے کلیجے ٹھنڈے کر دیے۔ نوری کے پوچھنے پر بزرگ نے بتایا، یہ بے اولاد نہیں ہے،
اس عمر میں ان کو بے اولاد کرنے والا کوئی اور نہیں، وڈیرا اللہ داد ہے۔ یہ 15 سال پہلے کی بات ہے۔ یہ دونوں میاں بیوی اپنے اکلوتے جوان بیٹے موسیٰ کے ساتھ ہنسی خوشی رہ رہے تھے کہ بد نصیبی نے ان کا گھر دیکھ لیا۔ ان کا بیٹا اللہ داد کی حویلی میں کام کرتا تھا، وہ بہت خوبصورت تھا۔ ایک دن اللہ داد کی بیٹی نے اس کو دیکھ لیا۔ تو ناظرین، آج ہماری اس چھٹی قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کہانی بہت پسند آئی ہوگی۔ تو ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔